नाजरीन, अमेरिका की जो वॉर इंडस्ट्री है, अमेरिका को बड़ा मान था, बड़ा उस पे वो प्राउड था, बड़ा कि द अमेरिका द ग्रेट अमेरिका। किस लिए कि जी उसके पास सबसे ज़्यादा वॉर इंडस्ट्री है, उसके पास सबसे बड़ी वॉर मशीनरी है। वॉर मशीनरी जो है उसकी तो हम वक्तन फ़क्तन आपको बताते रहते हैं कि वो उस पे जो एज हासिल कर रहा है उसका हरीफ। लेकिन आज मैं आपको बताऊं कि जो वॉर इंडस्ट्री है, जो ये जहाज़ बनाते हैं, जो हेलीकॉप्टर बनाते हैं अमेरिका वाले, जो पूरी दुनिया पे उन्होंने अपनी एक हेजमनी, अपनी एक अजारादारी कायम कर रखी है कि यूरोप हो, वो एशिया हो या वो शुमाली अमेरिका हो, सब के लिए उन्होंने मतलब अपने तरफ से ये साबित कर दिया हुआ है अपनी जो हेजमनी है, अपनी अजारादारी, कि जहाज़ हम सबसे अच्छे बनाते हैं, यानी कि फाइटर जेट्स, और हेलीकॉप्टर हमारे पास सबसे अच्छे हैं। तो ये मिथ अब टूट चुकी है। कैसे टूटी है इसका मुजाहरा देखें। ये बातें कागज़ों में वाली बात नहीं करूँगा, सुनी सुनाई बात नहीं करूँगा। आज मैंने आपको बहुत पहले, कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि इंडिया में ये सब एरो इंडिया शो एक हो रहा है, जिसमें पूरी दुनिया की जो एयर फोर्सेस हैं वो अपनी मसनूआत, अपने प्रोडक्ट्स लेके आ रही हैं बेचने के लिए। तो यहाँ से पता चलेगा कि कौन आगे है। ऐसे ही होता है ना जी, जब आपके पास कोई प्रोडक्ट होती है तो वो किसी मार्केट में, किसी मंडी में जाके उसकी कीमत लगती है, और जो कीमत लगती है उसी से उसकी अहमियत का आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि वो वाकई वो बिकने के काबिल है और उसकी क्या वैल्यू है, दुनिया उसको किस तरह से देख रही है। आप हैरान होंगे कि अमेरिका का सबसे बड़ा आलाए, बल्कि आप कहें कि इज़राइल वो मुल्क है जो अमेरिका को अपनी उंगलियों पे नचाता है। उसने भी इस एरो इंडिया शो में वो जो उड़ते हुए कॉफन है, वो जो उड़ते हुए जो मतलब ये कि हवा में गिर के फट जाते हैं, F-35 सबसे उनका अब तक का जदीद तरीन जहाज़, 5th जनरेशन जहाज़ जिसे वो कहते हैं, और जिसे वो कहते हैं वो स्टेल्थ टेक्नोलॉजी उसमें इस्तेमाल हुई है, यानी कि वो पकड़ा नहीं जा सकता, वो नज़र नहीं आता, उसको कोई जो राडार है वो पकड़ नहीं सकता। ठीक है, ये दावे थे ना उनके, ये क्लेम्स थे, टॉल क्लेम्स। तो वो इज़राइल ने भी उसको ख़रीदने में अब दिलचस्पी कम की है। ये वहाँ हुआ है, ये ख़बरें, ये एरो इंडिया बेंगलोर में, इंडिया के शहर बेंगलोर में एक शो हुआ जिसमें तमाम बड़े जो प्रोड्यूसर्स हैं वॉर इंडस्ट्री के, जो जहाज़ बनाते हैं, जो हेलीकॉप्टर्स बनाते हैं, वो आए उधर। उसके मुकाबले में उनकी दिलचस्पी कहाँ थी? Su-57 में, रशिया का जहाज। जाहिर है रशिया इज़ नॉट अलाय ऑफ इज़राइल, वो तो इज़राइल के साथ उसका वो वाला ताल्लुक़ नहीं है जो अमेरिका का है। तो वो उसमें अपनी दिलचस्पी शो कर रहा है इज़राइल। आप इससे अंदाज़ा करें। और इससे अगली बात ये है, मैंने आपको बताया था कि जो F-35 है वो वहाँ पे फ़्लाइट डेमोन्स्ट्रेशन नहीं कर रहा। अच्छा, ये खबर बड़ी चली बहुत, जब मैंने बताया उसके बाद, और इंटरनेशनल ये मौजू बन गई, मेरे बताने पे नहीं, खैर जाहिर है कि वैसे ही मौजू थी। तो इस पे फिर हुआ क्या है? इस पे हुआ ये है कि उस कंपनी जो इसको जहाज़ बनाती है, ये वाला, ये लॉकहीड मार्टिन, ये कंपनी है अमेरिका की जो ये फाइटर जेट बनाया है, जिसने F-35 जदीद तरीन जहाज़। तो उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम जा रहे हैं, वहाँ पे F-35 होगा और वो फ्लाइट डेमोन्स्ट्रेशन भी देगा, लेकिन उसकी टीम वहाँ नहीं जाएगी। एक तो उन्होंने ये तस्लीम कर लिया। दूसरा, मैं आपको हकीकत बताता हूँ कि हुआ क्या। हकीकत में ये हुआ है कि वहाँ पे ये दोनों बड़े जहाज़ मौजूद थे, दोनों लड़ाका तैयारे मौजूद थे, यानी कि F-35 एंड Su-57 जो रशिया का है, और ये F-35 जो अमेरिका का है। सबसे बड़ी उनकी जो प्राउड प्रोडक्ट है, जिस पे वो बड़ा फ़ख्र करते हैं अमेरिका वाले, उधर से रशिया वाले भी करते हैं। तो दोनों ने वहाँ पे मौजूद थे। तो जब ये वाली ख़बरें गर्दिश हुई और उनसे बात हुई, तो फिर उन्होंने फ़्लाइट डेमोन्स्ट्रेशन दी, यस दी,
لیکن ایک جہاز کی ایک صلاحیت ہوتی ہے جنگی جہاز کی، اسے کہتے ہیں مینیوربلٹی. وہ مینیور کیسے کرتا ہے ایئر میں، وہ کیسے اپنے آپ کو چھپاتا ہے، کیسے اپنی پوزیشن تبدیل کرتا ہے اور پھر وہ حملہ آور ہوتا ہے. یہ نہیں وہ کر سکا. اس لیے نہیں کہ وہ، اس لیے کہ یہ 2 جہاز گر چکے ہیں. آپ کو پتہ ہے 2 جہاز ہی کریش ہو گئے اس سے پہلے، اور یہ اس پہ سب سے بڑا فخر تھا امریکہ کو. اب وہ مینیوربلٹی جو اس کی ہے، جو صلاحیت ہے اپنے آپ کو، اپنی پوزیشن کو چینج کرنے والی، وہ وہاں نظر نہیں آئی، وہ وہاں انہوں نے نہیں دکھائی. 1-2 کلٹیاں ماری ہیں اس نے ایسے کر کے اور اتر کے بیٹھ گیا. SU-57 جو ہے اس کی جو فلائٹ ڈیمونسٹریشن تھی وہ تھی کوئی 10 منٹ کی، اور جو اس نے کرتب دکھائے ہیں، وہ کہتے ہیں نا کہ لوگوں کو سانس لینا بھول گیا، اس طرح سے لوگ دیکھ رہے تھے اس کی جو کرتب تھے اس کے. مطلب کرتب سے مراد یہی مینیوربلٹی ہوتی ہے کہ کس طرح سے وہ اوپر نیچے جا کے اور اپنی پوزیشننگ، اور پھر اس کی ٹیکنالوجی، اس کو پوری دنیا نے مانا ہے. تو اس کے نتیجے میں اب میں آپ کو بتاؤں کہ ہوا کیا اور کیا ہوا ہے، پوری ڈیٹیل بتا رہا ہوں آپ کو. وہاں پہ امریکہ کی کوئی 4 کمپنیز، بڑی کمپنیاں وہاں پہ گئی ہوئی تھی. ایک تو یہ جو F-35 بنانے والی ٹیم ہے یہ نہیں گئی. دیکھیں جب آپ نے کوئی پروڈکٹ بیچنی ہے تو آپ کی ایک جو ڈیمونسٹریشن ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ایئر میں، مطلب آپ کا جہاز ہے تو جہاز اڑا کے دکھائیں گے، وہ تو دکھانا تو ایک رسم ہوتی ہے. اصل میں تو جو ٹیم جس نے بنایا ہوتا ہے اس نے آگے پوری بریفنگ دینی ہے، جو بھی انٹرسٹڈ ہوگا اس کو، اور اس کے ساتھ بات چیت کرنی ہے، اور پورا اس پہ پھر ٹیسٹ ہوگا، چیک ہوگا، سب کچھ ہوگا. وہ ٹیم ہی نہیں گئی. اب جو بنانے والے ہیں وہ گئے نہیں ہیں، یہ مطلب ان کی اپنا، ان کا لاک ہیڈ مارٹن کی اپنی یہ اناؤنسمنٹ ہے کہ ہماری ٹیم نہیں جا رہی. تو پھر بیچنا کیا ہے؟ تو کچھ نہیں بکا. لاک ہیڈ کو کوئی اس جہاز کا کوئی آرڈر نہیں ملا. ایک انہیں آرڈر ملا ہے، وہ بھی انہیں کمرشل کمرشل کہہ رہا ہوں، یہ جو ساز و سامان اٹھانے کے لیے جو بڑے جہاز ہوتے ہیں اس کا ایک آرڈر ملا ہے لاک ہیڈ کو. اور باقی کیا ہوا؟ بوئنگ سب سے بڑا طیارے بنانے والی جو پیسنجر اور جو وہ کمپنی ہے، اس کو بھی کوئی آرڈر نہیں ملا. وہ بھی بڑی ہی دل مار کے وہاں گئی ہے. کیوں؟ کہ ان کے بھی مسائل ہیں. ان کے جہاز بھی 737 میکس جو ان کا بڑا بوئنگ جہاز ہے وہ بھی 2 جو ہیں وہ کریش ہو چکے ہیں. تو وہ بھی بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں دل مار کے. وہ اس پہ لگے ہوئے ہیں کہ اس کی کیسے ہم بہتری کریں، اس میں اپ گریڈڈ کریں اس کو. پھر جا کے کوئی خریدے گا نا؟ کوئی پاگل ہے کہ جو جہاز گر رہے ہوں، F-35 ہو، جنگی جہاز ہو، یا وہ یہ والا ہو، بوئنگ ہو 737 میکس، کیوں کوئی خریدے گا؟ مرنے کے لیے خریدے گا. اچھا جی، دوسرا اس کے بعد ایک وہ ان کی جو بڑی کمپنی ہے وہ ہے ایئر بس ہیلی کاپٹرز. اس کو 2 ہیلی کاپٹروں کے آرڈر ملے ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ وہ ہے ایک ہمالین ہیلی کاپٹر سروس انڈیا میں، انہوں نے یہ آرڈر دیے. فوج کی طرف سے کوئی آرڈر نہیں ملا. اور اس کے بعد ان کی جو بڑی کمپنی ہے وہ ہے AG ایرو اسپیس، یہ اسپیئر پارٹس بناتی ہے ہیلی کاپٹرز کے اور جہازوں کے، اور اس کو بھی کوئی آرڈر نہیں ملا. تو امریکہ کی یہ ہے وار انڈسٹری، زمین بوس ہوئی ہوئی ہے. کر لے جی ٹرمپ جو کرنا ہے، اتنے بڑے دعوے کر لے، دنیا فتح کر لے، یہ حال ہے. اور جو دوسری طرف میں نے آپ کو جو بتایا ہوا ہے اس کو تھوڑا سا سمرائز کر دوں کہ یہ جو چائنا ہے وہ کس طرح سے آگے جا رہا ہے. میں اس کی مزید ڈیٹیل اگلی کسی ایپیسوڈ میں بتاؤں گا کہ وہ کس طرح سے اپنے جو وار جیٹس ہیں اور جو باقی جو وار مشینری ہے اس میں وہ کتنا جدید اور کتنا آگے نکل گیا. اور رشیا، ایون پاکستان اینڈ ٹرکی اینڈ پاکستان اینڈ چائنا، ان کا جو آپس میں کولابریٹو چل رہا ہے. اور ایک اینڈ پہ کہ انڈیا کا جو فضائیہ کا سربراہ ہے وہ آج اپنے وہاں پہ ان کا جو ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ کمپنی ہے جو کہ جہاز بنانے والی ان کی کمپنی ہے جو دوسروں کے ساتھ کولیبریشن سے بناتی ہے، اس پہ برس پڑا ہے. یہ سب لوگوں نے اس کی آڈیو سنی ہے. یہ اس میں بھی میں تھوڑی سی آڈیو لگاؤں گا، آپ سنیے
کہ اس نے کہا مجھے کوئی کانفیڈنس نہیں ہے، آپ جو کہتے ہیں وہ کرتے ہی نہیں ہیں، آپ نے کہا تھا اتنے جہاز بنائیں گے، یہ کون سا جہاز ہے جس میں میں بیٹھا ہوا ہوں اور کہاں ہے وہ جہاز؟ تو دونوں طرف بس ایسے ہی ہے، یہ جو بڑے بڑے دعوے کرنے والے ہیں نا امریکہ اور انڈیا، ان کی اصل حالت یہ ہے۔ تو مزید اپڈیٹ کے ساتھ پھر حاضر ہوں۔